আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহুম বিইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। আম্মা বা'দ, ফাইন্না খায়রাল হাদিস কিতাবুল্লাহ ওয়া খায়রাল হাদি হাদিয়ু মুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اتق الله حيثما كنت. رواه الترمذي. محترم ناظرین, فکر آخرت میں آپ کا پھر سے استقبال ہے. اس سے پہلے میں نے آپ کے بیچ میں یہ بات رکھی تھی کہ مرنے سے پہلے نیک اعمال کر لو. میں نے آپ کے بیچ میں سورہ لقمان سورہ نمبر 21 آیت نمبر 33 پڑھی ہے. اس آیت کریمہ کا ترجمہ پہلے دیکھتے ہیں, اس کے بعد اس کے ضمن میں جو باتیں آئیں گی اس کو آپ کے بیچ میں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم. اس آیت کو غور سے سنیے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے انسانو تم اپنے رب سے ڈرو, اپنے رب سے ڈرو. ذرا تصور کریں, آج انسان ڈرتا ہے دوسروں سے لیکن اللہ سے نہیں ڈرتا ہے. قرآن دوسری جگہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو, جیسا ڈرنے کا حق ہے تم اللہ سے ویسا ڈرو. آج انسان انسان سے ڈرتا ہے, آج انسان انسانوں کے سامنے غلط کام نہیں کرتا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے یہ کام کیا تو سماج کے اندر بدنام ہو جاؤں گا. پولیس کے سامنے کوئی غلط کام نہیں کرتا ہے کہ پکڑ کر کے پولیس لے جائے گی, جیل کے اندر بند کر دے گی. انسان غلط کام انسان انسانوں کے درمیان نہیں کرتا ہے, لیکن جنگلوں میں جا کر کے اپنے تنہائی میں جا کر کے تنہائیوں میں جا کر کے وہ غلط کام کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے انسانو تم اپنے رب سے ڈرو. واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولدہ, اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کا کام آنے والا نہیں ہے. آج دنیا کے اندر دیکھیے, آج باپ اپنے بیٹے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتا ہے. اپنے بیٹے کے لیے کبھی کبھی تو یہ کہتا ہے میرے بیٹے تمہارے لیے میں پوری زمین و جائیداد, میرے پاس جتنی جائیداد ہے تمہارے لیے میں لوٹانے کو تیار ہوں, تم کو بچانے کے لیے میں اپنی جان بھی دے سکتا ہوں. لیکن قیامت کا دن ایسا دن آنے والا ہے, اللہ فرماتا ہے کوئی باپ اپنے بیٹے کا ذرہ برابر کام آنے والا نہیں. ولا مولود ہوا جازن عن والده شیئا, اور کوئی بیٹا بھی اپنے باپ کا ذرہ برابر کام آنے والا نہیں. ان وعد اللہ حق, بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے, سچ ہے, برحق ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, اے لوگو یہ دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور دھوکے باز تمہیں اللہ سے دھوکے میں نہ رکھ دے. ذرا تصور کرو مسلمانوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے, فرمایا ہے کہ اے مسلمانوں تم اللہ سے ڈرو. صرف یہ بات انسان کے دلوں میں آ جائے تو انسان کو بہت زیادہ تقریر سننے کی ضرورت نہیں ہے. صرف یہ سوچے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے, انسان برائیوں سے بچ جائے گا, آنے والی زندگی سدھر جائے گی. ذرا تصور کریں, آپ کہیں جاتے ہیں, شہروں میں رہتے ہیں, مال میں جاتے ہیں, دکانوں میں جاتے ہیں, تو آپ دیکھتے ہوں گے کئی جگہوں پہ آج کل سی سی ٹی وی کیمرے لگائے جاتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا. اور جب کسی کی نظر پڑتی ہے سی سی ٹی وی کیمرے کے اوپر, یا وہاں لکھا رہتا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی کیمرے کے زد میں ہیں, انڈر میں ہیں, تو انسان کوئی کام کرنے سے پہلے کئی بار سوچتا ہے
آدمی غلط کام وہاں نہیں کرتا ہے، کوئی سامان چراتا نہیں ہے، اگر میں چوری کر لوں گا تو پتہ لگ جائے گا اور میری پٹائی ہو جائے گی، انسان ڈرتا ہے مال کے اندر، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے، لیکن میں کیمرے کی زد میں ہوں، میری ساری حرکتیں ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اے انسان، دنیا کا یہ ریکارڈر، دنیا کا یہ سی سی ٹی وی کیمرہ خراب ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا سی سی ٹی وی کیمرہ خراب نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون، اے میرے بندو، تمہارے پر میں نے دو فرشتے کو مقرر کر دیا ہے، جو تمہاری نیکیوں کو لکھتا ہے، تمہارے برائیوں کو لکھتا ہے۔ تم اکیلے میں، تنہائی میں، جنگل میں، بیابان میں، تم گھر کے اندر بند ہو کر کے کوئی کام کرتے ہو، تم سمجھتے ہو محلے والا نہیں دیکھ رہا ہے، میری ماں نہیں دیکھ رہی ہے، میرے ابو نہیں دیکھ رہے ہیں، سماج والا نہیں دیکھ رہا ہے، تم وہ کام کر رہے ہو، لیکن اللہ تو تمہاری حرکتوں سے واقف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو سب کچھ دیکھ رہا ہے اور اس کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون، جو تم کچھ کرتے ہو اس کو وہ لوگ لکھ رہے ہیں، ریکارڈ کر رہے ہیں۔ ذرا تصور کریں، اللہ رب العالمین کا ریکارڈر خراب بھی ہونے والا نہیں ہے، لیکن آج مسلمان بس انسان سے ڈرتا ہے، پولیس آتی تو بھاگ جاتا ہے، غلط کام نہیں کرتا ہے، لیکن وہی تنہائی میں ہو، جنگل میں ہو، رات کی تاریکی میں ہو، تو انسان ایک دم زبردست طریقے سے کرتا ہے، سمجھتا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، آئے ابو ذر غفاری، سنو سنو، اتق اللہ حیث ما کنتا۔ آئے ابو ذر غفاری، تم کہیں بھی رہنا۔ بعض روایت میں یہ بھی آتا ہے، حضرت معاذ ابن جبل سے یہ جملے آپ نے فرمائے، آپ نے فرمایا، آئے معاذ ابن جبل، تم کہیں رہنا، جنگل میں ہو پھر بھی ڈرنا، تم اللہ سے جنگل میں بھی ڈرنا، تم گھر کے اندر بھی اللہ سے ڈرنا۔ آج تو ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ آدمی مسجد میں بھی اللہ سے نہیں ڈرتا ہے، کچھ مسجدیں ایسی بھی ہوا کرتی ہیں جہاں پہ لوگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں مولوی صاحب آپ اپنے جوتے کو سنبھال کر کے رکھیے گا، آدمی پرانا چپل جوتا وغیرہ لے کر کے جاتا ہے اور باہر جب نکلتا ہے تو دوسرے کے چپلوں کو چرا کر کے چلا جاتا ہے۔ آج مسجدوں کے اندر بھی اللہ سے نہیں ڈرنے لگا ہے، کیونکہ اللہ کا ڈر ختم ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے حضرت لقمان علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے اپنے بیٹے کو بڑی پیاری نصیحت کی، سورہ لقمان کو پڑھیے۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بڑی پیاری نصیحت کی، حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے، ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ۔ اے میرے بیٹے، ان تک مثقال حبۃ من خردل، اگر تم رائے کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل کرو، کوئی نیکی کرو، کوئی برائی کرو، چاہے وہ تم کسی جگہ پہ کر رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اس نیکی کو لے کر کے آئے گا، اس برائی کو لے کر کے آئے گا، ان تمام عملوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے سامنے جمع کر دے گا، تمہارے سامنے لا کر کے کھڑا کر دے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ۔ اے میرے بندے، تم اپنے عمل کو دیکھ لو، اپنی نیکیوں کو دیکھ لو، اپنے برائیوں کو دیکھ لو، تم اپنی نیکیوں کو بھی دیکھ لو گے، اپنے برائیوں کو دیکھ لو گے۔ اے میرے بیٹے، اگر تم نے کوئی عمل جنگل میں بھی کیا ہو، اگر چٹیل میدان میں کیا ہو، تم کسی جگہ کیا ہو، یاتی بھی اللہ، اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو لے کر کے آئے گا، قیامت کے دن لے کر کے آئے گا۔ اگر یہ ڈر پیدا ہو جائے تو انسان زنا سے بچ جائے، زنا سے بچ جائے گا۔ ذرا صحیح بخاری کی اس حدیث کو اٹھائیے اس واقعہ کو۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ ایک آدمی نے اپنی چچیری بہن سے کہا کہ میرے ساتھ غلط کام کرو، اس نے کہا کہ نہیں، میں یہ کام نہیں کر سکتی ہوں، لیکن مجبوری ایسی آ گئی، اس کو پیسے کی ضرورت پڑ گئی، وہ راضی ہو گئی۔ جب اس کام کے اوپر آمادہ وہ لڑکی ہو گئی، دونوں کے دونوں،
حدیث کے الفاظ ہیں، وہ لڑکی کانپنے لگتی ہے، لڑکا بولتا ہے تم کیوں کانپ رہے ہو، کیا معاملہ ہے؟ وہ لڑکی کہتی ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈر رہی ہوں. ارے اللہ سے ڈرو، یہ حرکت جو ہم کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان تمام حرکتوں سے واقف ہے. ذرا تصور کرو، جب یہ سنا اس نے، وہ اس آدمی نے اس کام کو چھوڑ دیا. اللہ تبارک و تعالی سے کوئی بھی برائی، کوئی بھی نیکی دور نہیں ہے، سب چیزوں کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے. قرآن کے اندر یہ آیت موجود ہے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. آئے انسانو، تمہاری زبان سے جو بولی نکلتی ہے، جو تم بولتے ہو، اس کو بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اس وجہ سے انسانوں کو چاہیے، مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں. غلط بات بولنے سے پہلے یہ سوچے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہماری باتوں کو ریکارڈ کر رہا ہے. حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو سمجھایا اور کہا کہ اللہ تبارک و تعالی باریک سی باریک چیزوں کی خبر رکھنے والا ہے، باریک سی باریک باتوں کو جاننے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کی طاقت تو یہ ہے، انہ علیم بذات الصدور. اے انسانوں، وہ تو دل کی دھڑکنوں تک جانتا ہے. جب انسان بازاروں میں چلتا ہے، جب انسان کی نگاہیں غلط کام کرتی ہے، خطا کرتی ہے، اللہ تعالی فرماتا ہے یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اے انسان، اللہ تبارک و تعالی تمہارے نگاہوں کی چوریوں کو بھی جانتا ہے. ایک آدمی بازار میں چل رہا ہے، کالا چشمہ پہنا ہوا ہے، اب اس کی آنکھ کو تو کوئی دیکھ نہیں سکتا ہے، چشمے کے اندر بند ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اگر اس انسان نے، اگر اس آدمی نے کوئی غلطی کی، مثلاً اس کے سامنے کوئی خوبصورت لڑکی جا رہی ہے اور وہ آدمی دیکھ رہا ہے، دیکھ رہا ہو، سمجھ رہا ہے کہ میں تو چل رہا ہوں، کوئی نہیں جان رہا ہے، اللہ فرماتا ہے یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اللہ تبارک و تعالی تمہاری نگاہوں کی چوریوں کو جانتا ہے، اور اتنا ہی نہیں، وما تخفی الصدور، دل کی دھڑکنوں کو بھی جانتا ہے. یہ اللہ کی طاقت، یہ اللہ کی قدرت. اے مسلمانوں، اے انسانوں، ذرا تصور کرو، تم گناہ کر کے بچ نہیں سکتے ہو اور اللہ سے بچ نہیں سکتے ہو. آج تم محلے والوں سے ڈرتے ہو، پولیس والوں سے ڈرتے ہو، اپنے بھائیوں سے ڈرتے ہو، بہنوں سے ڈرتے ہو، اپنے دوستوں سے ڈرتے ہو، لیکن تم اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے ہو؟ اللہ سے ڈرنے کی کوشش کرو. جب اللہ کا ڈر تمہارے دل کے اندر پیدا ہو جائے گا، تم نیکیاں زیادہ سے زیادہ کرو گے، جنگلوں کے اندر بھی تم برائیاں نہیں کرو گے، تم سمندر کی گہرائیوں میں بھی برائیاں نہیں کرو گے، تم چٹیل میدان میں بھی برائیاں نہیں کرو گے. ذرا تصور کرو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ شکار کے لیے نکلے، منظر ذرا دیکھیے، واقعہ کو ذرا دیکھیے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار کے لیے نکلتے ہیں، بہت دور چلے جاتے ہیں، بھوک لگتی ہے، کھانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اچانک دیکھتے ہیں کہ نوجوان لڑکا سامنے سے آ رہا ہے. حضرت عمر فاروق نے کہا، لڑکے ادھر آؤ، ہمارے ساتھ تم کھانا کھا لو. لڑکے نے کہا، میں آپ کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتا ہوں. حضرت عمر فاروق نے کہا، کیوں، کیا بات ہے، کیوں نہیں کھا سکتے ہو؟ اس لڑکے نے کہا، اے اجنبی، وہ تو جانتا نہیں تھا کہ یہ امیر المومنین ہے، کون ہے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، کیونکہ اس وقت کوئی پوسٹر وغیرہ نہیں لگتا تھا، بس نام سے واقف تھا کہ ہمارے یہ امیر المومنین، لیکن چہرہ سے واقف نہیں تھا. اس نے کہا کہ میں روزے سے ہوں، میں آپ کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتا ہوں. حضرت عمر فاروق تعجب میں پڑ گئے، اتنی گرمی ہے اور جنگل میں یہ آدمی روزہ رکھا ہوا ہے، یہ نوجوان لڑکا اللہ سے کتنا ڈر رہا ہے، ذرا چیک تو کروں صحیح معنوں میں اس نے روزہ رکھا ہے کہ نہیں روزہ رکھا ہے. کھانا کھا لیے، اس کے بعد اس چرواہے کے پاس جاتے ہیں جو کہ بکریاں چرا رہا تھا. کہنے لگتے ہیں، آئے نوجوان، آئے چرواہے، تمہارے پاس تو بہت ساری بکریاں ہیں، تم مجھے ایک بکری دے دو. اس چرواہے نے کہا کہ نہیں نہیں، میں بکری نہیں دے سکتا ہوں. امیر المومنین نے کہا، کیوں نہیں دے سکتے ہو، کیا بات ہے، اتنی بکریوں میں سے ایک بکری دے دو گے تو کیا ہو جائے گا؟ اس چرواہے نے کہا،
آئے اجنبی، میں اس وجہ سے بکری نہیں دے سکتا ہوں کیونکہ یہ بکریاں میری نہیں ہے، یہ امانت کے طور پر مجھے دیا گیا ہے، میں چرواہا ہوں، اس کا مالک کوئی اور ہے۔ امیر المومنین نے چیک کرنے کی غرض سے ان سے کہا، ارے اس کو کیسے پتا چلے گا، اتنی بکریوں میں اگر تمہیں ایک بکری مجھے دے دو گے اس کو معلوم بھی نہیں چلے گا، جان بھی نہیں سکے گا۔ اس چرواہے نے کہا، اے اجنبی اس کو پتا چلے یا نہ چلے مجھے امانت کے طور پر دیا گیا ہے، میں آپ کو دے نہیں سکتا ہوں۔ امیر المومنین نے کہا، دے دو، کچھ کسی کو پتا نہیں چلے گا، کچھ تم بتا کر کے گزر جانا۔ حضرت عمر فاروق کی بات کو سن کر کے اس نے کہا کہ نہیں، اللہ کی قسم میں آپ کو دے نہیں سکتا ہوں، اس وجہ سے نہیں دے سکتا ہوں کہ اگر اس کو پتا چلے یا نہ چلے، میرا رب کو تو پتا چل رہا ہے، میرا رب تو مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب تو جان رہا ہے، میرا مالک جانے یا نہ جانے، میرا مالک دیکھے یا نہ دیکھے، میرے مالک کے مالک مجھے تو دیکھ رہا ہے۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، پہلے کے چرواہا بھی اللہ سے اتنا زیادہ ڈرا کرتا تھا، آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کا دعویٰ ٹھونکتے ہیں، اب دعویٰ بھرتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، میں پکا سچا مسلمان ہوں، میں اللہ کی بات کو مانتا ہوں، اور اتنا تو اتنا یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ رگ رگ میں ہے نبی۔ لیکن ایسے لوگوں سے میں یہی کہتا ہوں، جب تم کہتے ہو کہ رگ رگ میں ہے نبی، لیکن تم ہفتے میں پڑھتے ہو نماز کبھی کبھی، تمہارے دل کے اندر ڈر کہاں ہے، خوف کہاں ہے؟ اگر اللہ کا ڈر ہوتا تو تم نماز نہ چھوڑتے، اگر اللہ کا ڈر ہوتا تو تم غلط کام نہ کرتے، اگر اللہ کا ڈر ہوتا تو تنہائیوں میں جا کر کے تم جوا نہ کھیلتے، تم شراب نہ پیتے۔ مسلمانوں کی تعداد شراب کے معاملے میں بڑھتی چلی جا رہی ہے، بے نمازیوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، آج مسلمانوں کے موبائلوں کے اندر دیکھے کتنی غلط غلط فلمیں رکھا ہوا ہے، اللہ سے ڈرتا نہیں ہے، اللہ سے خوف نہیں کھاتا ہے، دنیا کے ریکارڈر سے ڈر رہا ہے، لیکن اللہ ریکارڈ کر رہا ہے اس سے بندہ ڈرتا نہیں ہے۔ ذرا تصور کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، اللہ سے خوف کھاؤ، اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی باپ، کوئی بیٹا، کوئی بیوی، کوئی گھر والی، کوئی بہن، کوئی بھائی، کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں ہے، اس دن سے ڈرو۔ ذرا تصور کرو محترم ناظرین، ذرا غور کرنے کی بات ہے۔ ایک اور پیارا واقعہ ذرا دیکھیے کہ ہم اور آپ اللہ سے اتنا ڈرتے نہیں ہیں، ہاں جب رمضان کا وقت آیا تو ایسا لگے گا کہ سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے، تنہائی میں گیا تو ایسا لگتا ہے کہ یہ انسان اللہ سے ڈرتا ہی نہیں ہے اور غلط پہ غلط کام کرتا چلا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے امتی میں سے کچھ لوگ ایسے آئیں گے، کچھ لوگ ایسے آئیں گے قیامت کے دن جن کے پاس نیکیاں پہاڑ کے مانند ہوں گی، جبال تہامہ، یہ لفظ حدیث کے اندر موجود ہے کہ تہامہ پہاڑ کے مانند اس کے پاس نیکیاں ہوں گی، لیکن اس کی حالت کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہ وہ آدمی جب اللہ کے پاس آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نیکیوں کو ہوا میں اڑا دے گا، ذرات کے مانند پانی میں بہا دے گا، ختم کر دے گا۔ نبی اکرم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسے لوگ ہوں گے، کون ہوں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو لوگوں کے سامنے تو نیک بنتے ہوں گے، لوگوں کے سامنے تو اچھائیاں کرتے ہوں گے، لوگوں کے سامنے جب رہتے ہوں گے تو سلام کلام سب کچھ کیا کرتے ہوں گے، لیکن جب تنہائیوں میں جاتے ہوں گے تو حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے ہوں گے، جب تنہائیوں میں جاتے ہوں گے حدود کو پار کر جاتے ہوں گے لیکن اللہ سے ڈرتے نہیں ہوں گے، تنہائی میں ساری چیزیں وہ جائز سمجھتے ہوں گے، لوگوں کے بیچ میں گناہ سے بچنے کی کوشش کرتے ہوں گے۔ ذرا تصور کرو، جو نیکیاں اتنا لے کر کی جائے گا ان کی نیکیوں کو بہا دیا جائے گا اور اس کو جہنم کے اندر داخل کر دیا جائے گا، کیونکہ انسان لوگوں کے بیچ میں ڈرتا ہے لیکن تنہائی میں نہیں۔ اللہ سے تنہائی میں بھی ڈرو، لوگوں کے بیچ میں بھی ڈرو، کیونکہ اللہ سے جب ڈرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اے لوگوں مجھ سے ڈرو، اگر تمہارے دل کے اندر تقوی پیدا ہو گیا تو اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ڈرتا ہے اسی کے لیے جنت اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر کے رکھا ہے، اسی کے لیے۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، آج ہم اور آپ اللہ سے کتنا زیادہ ڈرتے ہیں۔ دنیا کے کام کے لیے آدمی کوئی بھی کام ہو،
صبح 3 بجے اگر کہیں نکلنا ہو تو آدمی چلا جاتا ہے, جاتا ہے کہ نہیں, چلا جاتا ہے. آدمی دنیا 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 کے چکر میں لگا ہوا ہے, اس کام کو کر لیتا ہے صبح سویرے. لیکن فجر کے وقت ذرا تصور کریں, جب مؤذن آزان دیتا ہے الصلاۃ خیر من النوم, اے لوگوں نیند سے بہتر نماز ہے, آؤ نماز پڑھ لو, نیند سے بہتر نماز ہے. آدمی نماز کو اتنی اہمیت نہیں دیتا ہے کیونکہ اللہ کا ڈر نہیں ہے, اللہ کا خوف ہوتا تو تہجد کے نماز کے لیے جو لوگ اٹھا کرتے تھے پہلے کے لوگ, آج بھی ہم اور آپ اٹھ سکتے ہیں. لیکن ذرا تصور کریں, اللہ کا ڈر نہیں ہے, ہاں لوگوں کو دکھانے کے لیے بندہ نماز پڑھ لیتا ہے لیکن اللہ کے لیے نہیں. ذرا تصور کریں, پہلے کے لوگ اس قدر عمل کیا کرتے تھے, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اس طریقے سے اعمال انجام دیا کرتے تھے اور اللہ سے معافی مانگا کرتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں آتا ہے, اے اللہ کے نبی آپ کے اگلے پچھلے دونوں گناہ ہم نے معاف کر دیے, اس نبی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ نبی دن کے اندر 100 سے زیادہ مرتبہ اللہ سے گناہوں کی معافی مانگا کرتے تھے. 100 سے زیادہ مرتبہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گناہوں کی معافی مانگا کرتے تھے, گناہوں سے. لیکن آج ہم اور آپ کتنی بار معافی مانگتے اللہ سے, کتنی بار, ارے معافی مانگ لیں گے, توبہ کر لیں گے, بعد میں کر لیں گے, جب بوڑھے ہو جائیں گے تو کیا کام رہ جائے گا, یہی تو ایک کام رہ جائے گا. اے مسلمانوں, کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم بڑھاپے تک زندہ رہ پاؤ گے, کل تک زندہ رہو گے, یہ جانتا کوئی نہیں ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا صحیح بات لوگوں سے کہا تھا, اذام سیتا فلا تنتظر الصباح, جب صبح کر لو تو شام کا انتظار نہ کرو, صبح کر لو شام کا انتظار نہ کرو, شام کر لو تو صبح کا انتظار نہ کرو. اے مسلمانوں, زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کرو, اللہ سے ڈرو, دنیا والوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کا خوف کھاؤ اور تم کو جو نعمتیں ملی ہیں ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرو, اللہ سے ڈرتے رہو اور آنے والی زندگی کی تیاری کرو. اور تم قبر کے بارے میں سوچو, اس قبر کے اندر بھی جانا پڑے گا جہاں پہ نہ تکیہ, نہ بستر, نہ کولر, نہ پنکھا, کچھ نہیں, وہاں پہ جا کر کے میں کس طریقے سے زندگی گزاروں گا. اے مسلمانوں, ذرا تصور کرو, ان تمام باتوں کو جاننے کی کوشش کرو اور انشاءاللہ میں آپ کے بیچ میں یہ بات رکھوں گا کہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کس قدر ڈرا کرتے تھے. ایک سے ایک واقعات آپ کے بیچ میں رکھنے کی کوشش کروں گا, لیکن اس میں آپ کو یہ میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پہلے کے لوگ اللہ رب العالمین سے ڈرتے تھے, لوگ دیکھیں یا نہ دیکھیں یہ جانتے تھے کہ اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے. اپنی زبان کو بہت احتیاط سے استعمال کیا کرتے تھے, زبان کا غلط استعمال نہیں کرتے تھے. اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی زیادہ تر لوگ جہنم کس وجہ سے جائیں گے, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کے اندر زیادہ تر لوگ زبان کی وجہ سے اور شرمگاہ کی وجہ سے جائیں گے. آج ہم زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں, شرمگاہ کا غلط استعمال کرتے ہیں. مسلمانوں, اللہ سے ڈرو, اللہ سے خوف کھاؤ, اللہ سے توبہ کرو, نیکیوں کے اندر جلدی کرو. موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, کب آ جائے گی, ابھی آپ کے بیچ میں بیٹھا ہوا ہوں, پتہ نہیں آئندہ آپ کے بیچ میں آ پاؤں گا کہ یہ نہیں, یہ کوئی نہیں جانتا ہے. اس وجہ سے مسلمانوں, نیکی کرو اور اللہ سے ڈرو, دنیا کو دکھانے کے لیے کوئی کام مت کرو, اللہ کے لیے خالص, اللہ کی رضا کے لیے کام کرو. اگر یہ دل کے اندر یہ بات آ گئی کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو انسان برائیوں سے بچ جائے گا, مسلمان غلطیوں سے بچ جائے گا اور زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرے گا. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو لوگوں کے بیچ میں بھی ڈرنے کی توفیق عطا فرما, تنہائی میں بھی ہوں تب بھی اللہ تعالیٰ سے ہمیں ڈرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو اس دنیا کے اندر جب تک زندہ رکھ, ایمان کے اوپر زندہ رکھ. اے اللہ تو خالق ہے, تو مالک ہے, تو رازق ہے, اللہ تو اپنا ڈر ہمارے دل کے اندر داخل کر دے. اے اللہ ہم تجھ سے ویسے ڈرتے نہیں جیسا ڈرنا چاہیے. اے اللہ نماز ہوتی ہے, اذان ہوتی ہے, ہم گھر کے اندر بیٹھے رہتے ہیں, اللہ یہ ڈر پیدا کر دے کہ ہم تیری آواز کو سن کر کے مسجد کی طرف چلا جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں اللہ سے ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا وقت ہو گیا ہے, انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں فکر آخرت کو لے کر کے چند باتیں اور حاضر ہوتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ یہ سب باتیں ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں اپنے دل کے اوپر بیٹھانے کی, غور کرنے کی, عمل کرنے کی اور
اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.